साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं शम्स तबरेज़ एक बार फिर आपके साथ। जैसा कि हमने अपने पिछले क्लिप में वादा किया था कि इंशाअल्लाह हम 7 साल की उम्र तक के बच्चों के लिए अलग से प्रोग्राम रखेंगे और जिसमें हमारे ख़ास जो टारगेट ऑडियंस हैं वो पेरेंट्स होंगे, क्योंकि इस उम्र के बच्चों को सबसे ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत पड़ती है। और गुज़िश्ता 2 साल में हालांकि एक तसव्वुर ये कायम किया गया कि सबसे कम बीमारी जिस ग्रुप को लगी है वो बच्चों का ग्रुप है। ज़ाहिरी तौर पर ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन इस तमाम सूरत हाल से मुतासिर होने वाला, सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाला जो एज ग्रुप है वो यही एज ग्रुप है। ज़हनी, जिस्मानी और समाजी तौर पर इनको जिन दुश्वारियों का सामना करना पड़ा है वो कभी कभी हमारी नज़रों से ओझल हो जाती हैं और हम उन पर तवज्जो भी नहीं देते हैं, क्योंकि हम जिस्मानी बीमारी जो हमें लगती है उसके बारे में ज़्यादा कॉशस होते हैं, लेकिन जो चीज़ अंदरून में तब्दील हो रही है उसके बारे में हमें अंदाज़ा ही नहीं हो पाता। जहाँ तक ज़हनी तौर पर बच्चों के मुतासिर होने का सवाल है, एक बात बहुत वाज़ेह तौर पर हमारे जहन में होनी चाहिए कि ये एज ग्रुप वो है जिसमें कि इंसान की शख्सियत की पूरे ढांचे की तामीर हो चुकी होती है। ये माहिर नफ्सियात का वाज़ेह ख़्याल है कि इंसान की शख्सियत की बुनियाद इसी उम्र में पड़ जाती है। दूसरी बात जो इस एज ग्रुप के बारे में है वो ये कि इस उम्र में बच्चा बहुत तेज़ी से सीखने का रुझान रखता है, उसकी लर्निंग कैपेसिटी बहुत ऊंची होती है। तीसरी बात जो कि तालीम से ख़ास तौर पर मुताल्लिक़ है वो ये कि हमारे बच्चों में जो इस एज ग्रुप में हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने स्कूल में दाखिला तो लिया आज से 2 साल पहले, लेकिन आज तक स्कूल की शक्ल नहीं देखी। तो इससे इनके जो समाजी ताल्लुकात और समाज में रहने पर इनको जो नशोनुमा मिलती है उस पर इंतहाई बुरा असर पड़ा है। तो सबसे पहले आप ये देखिए कि ज़हनी तौर पर बच्चे को क्या मसला आता है। ज़हनी तौर पर ये बच्चे अपने माहौल से मुतासिर हो रहे हैं। घर में अगर कोई बड़ा बीमार है और हम बच्चे से ये कह रहे हैं कि भाई इनके आसपास मत जाना, तो बच्चा एक ज़हनी कशमकश का, कन्फ्यूजन का शिकार हो जाता है कि कल तक मैं जिनकी गोद में खेलता था आज मुझे उनके पास भी जाने से मना किया जा रहा है, चीज़ों को छूने से मना किया जा रहा है। क्यों किया जा रहा है? इस बात का असर उसकी शख्सियत के ऊपर बहुत नेगेटिव पड़ता है। जिस्मानी तौर पर ख़ास तौर पर हमें देखना है कि बच्चे के ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट और फाइन मोटर डेवलपमेंट, इन दोनों पर बेइंतहा असर पड़ा है। इसके अलावा जो हमारे डेवलपमेंटल स्टेजेस होते हैं बच्चे के, वो भी डिले हुए हैं, उनमें भी तब्दीली आई है। ग्रॉस मोटर स्किल से मुराद ये है कि बच्चा भागना, दौड़ना, कूदना, फानना, खेलना, यानी जिसके अंदर उसके जिस्म के बड़े अज़ा और बड़े मसल्स जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं, वो मुतासिर हो रहे हैं। फाइन मोटर स्किल का मतलब बच्चा किसी चीज़ को पकड़ने की जो सलाहियत रखता है, लिखने की सलाहियत जो है, किसी चीज़ को ग्रिप करने की सलाहियत जो है, अपने हाथ से काम करने की सलाहियत, इन तमाम चीज़ों में जहाँ पर कि आपके फाइन मोटर स्किल का ताल्लुक़ है वो बेइंतहा मुतासिर हुए हैं। तीसरी बात, डिलेड माइलस्टोन और बच्चे के ज़हनी रुझान की वजह से और उसके माहौल की वजह से उसको जो दुश्वारी आई है वो उसकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई है। अभी लेटेस्ट रिपोर्ट आई है कि बॉम्बे के अस्पतालों से जो डाटा लिया गया है उसमें आदाद शुमार ये बताते हैं कि स्पीच थेरेपी के पास रेफरेंस के लिए बच्चों के जो इस एज ग्रुप के केस आए हैं उनमें 30% से 2.5 गुना तक का इजाफा हुआ है, जो कि एक इंतहाई ख़तरनाक रुझान है। तो ये वो डाटा है जो सामने आया है और हमको अल्लाह ताला महफूज रखे, इस बात के इम्कानात हैं कि वक्त के साथ साथ बच्चों पर जो असरात पड़े हैं वो किस नौइयत के पड़े हैं।
اب ہم اس بات کو دیکھیں کہ ان تمام چیزوں سے جو ہمارے پاس آ رہے ہیں، ہمارے پیرنٹس کو کرنے کے کام کیا ہیں۔ سب سے پہلی بات جو ہمیں دیکھنی ہے وہ یہ، جس کا تعلق نہ صرف اس اسٹیج سے ہے بلکہ آنے والے ہر دور سے ہے، ہم اپنے بچے کو موبائل اور ٹی وی سے جتنا دور رکھ سکتے ہیں رکھیں۔ اس سلسلے میں سب سے زیادہ جو کردار آتا ہے وہ ماں کا آتا ہے۔ مجھے معذرت کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ بچے کے اندر موبائل کی لت جس کو ہم کہتے ہیں وہ جب پڑتی ہے، اس کی بنیادی ذمہ داری والدہ پر آتی ہے کہ چھوٹے بچے کو مصروف رکھنے کے لیے، اس کی پریشانیوں سے بچنے کے لیے ہم بچے کے سامنے موبائل لگا دیتے ہیں اور بچہ اس سے خوش رہتا ہے، ہم بھی خوش رہتے ہیں۔ لیکن آہستہ آہستہ یہ بچہ جس عادت کا عادی ہو جاتا ہے وہ عادت انتہائی خراب ہے۔ اس کے ہر طرح کے ڈیولپمنٹ، ذہنی، جسمانی، آنکھوں پر اثر پڑنا، یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں۔ تو سب سے پہلا کام یہ ہے کہ ہم موبائل سے اس کو جتنی حد تک بچا سکیں بچائیں۔ دوسری بات، وہ بچے خاص طور پر جو کہ چھوٹی عمر کے ہیں، ان کو آپ زیادہ سے زیادہ اپنے ساتھ گفتگو میں شامل کریں۔ بچے کو ماحول نہیں مل پا رہا ہے، وہ اپنے ایج گروپ کے بچوں کے ساتھ نہیں مل پا رہا ہے، تو آپ کم از کم گھر کے اندر بچے سے اپنی گفتگو جو ہے اس میں اضافہ کریں۔ چھوٹی چھوٹی باتیں کریں لیکن بچے کو بات چیت کرنے کی عادت ڈالیں۔ تیسری بات جو خاص طور پر ہمیں کرنی ہے وہ یہ کہ اگر بچہ اسکول گوئنگ ایج والے ہیں تو ان بچوں کو رائٹنگ کے لیے باقاعدگی سے مواقع فراہم کیے جائیں۔ اس کے علاوہ بچہ اگر کسی خاص چیز میں رجحان رکھتا ہے، مثلا ڈرائنگ کے اندر، تو اس کو ہینڈس آن ایکٹیویٹی کے لیے بہت زیادہ مواقع گھر کے اندر دیے جائیں۔ خالی اخبار دے دیجیے، اس کو پینسل دے دیجیے، جو بنانا چاہ رہا ہے بنا رہا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن بچے کی جو فائن موٹر اسکل ہے وہ ڈیولپ ہونے میں آسانی ہوگی۔ تیسری بات، جو بچے اسکول گوئنگ ایج کے ہیں اور اسکول نہیں جا رہے ہیں، اس ایج گروپ میں بچوں کے آن لائن کلاسز جو چل رہی ہیں وہ تو مجبوری ہے ہماری، لیکن اس آن لائن کلاس کے بعد بچے کے کام کی نگرانی، اور پھر میں کہہ رہا ہوں یہ بات بھی بہت واضح طور پر اب آ چکی ہے کہ اس عمر کے بچوں کی ہینڈ رائٹنگ بے انتہا متاثر ہوئی ہے، تو اپنے بچے کو کچھ نہ کچھ لکھنے کی عادت ڈالتے رہیں۔ بچے کو اپنا کام خود کرنے دیں، نگرانی کریں لیکن بچے کو اپنا کام خود کرنے دیں، اس کے کام میں ہاتھ نہ بٹائیں۔ نگرانی آپ کا کام ہے، سمجھانا آپ کا کام ہے، وہ ضرور کریں۔ اس کے علاوہ جسمانی طور پر جو آپ کہتے ہیں گراس موٹر اسکل کو ڈیولپ کرنے کے لیے، بچے کو اگر آس پڑوس میں آپ کا کوئی محفوظ ایریا ایسا ہے، پارک ہے، وہاں بچے کو لے کر جائیں، بھاگنے، دوڑنے، کھیلنے کے لیے بچے کو مواقع فراہم کریں۔ اگر وہ نہیں ہے تو آس پڑوس میں جہاں آپ کو لگتا ہے کہ سلیکٹڈ گھروں میں جہاں بچہ جا سکتا ہے اور اس کو کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے کسی بیماری کے پکڑنے کا، اور وہاں اس کی ایج گروپ کے بچے موجود ہیں، تو ان بچوں کو ایک ساتھ وقت بتانا، کھیلنا، یہ بچے کے ڈیولپمنٹ کے لیے ایک بڑا ہی مثبت اثر ڈالے گا۔ اس کام کے لیے بھی ہم اپنے آپ کو تیار کریں۔ اور آخری بات یہ ہے کہ بچے کو آپ رات کو سوتے وقت کہانیاں سنائیں۔ وہ بچہ اپنی کریٹیوٹی، اپنی امیجنیشن کو ڈیولپ کرنے کے لیے ان چیزوں کو تلاش کر رہا ہے، اس کو ان کارٹون سے بچائیں جو کہ اس کی کریٹیوٹی اور اس کی امیجنیشن پر بہت ہی منفی اثر ڈال رہا ہے۔ بچے کو کہانیاں اپنے اسلاف کی، بچے کو واقعات اپنے بزرگوں کی، اپنے گھر والوں کی، تاکہ اس کی کنیکٹیوٹی خاندان کے ساتھ بھی ہو اور اس کی کنیکٹیوٹی اپنے اسلاف کے ساتھ بھی ہو۔ تو بچوں کے ساتھ رات میں آپ کہانیاں، اور ان کے ایج گروپ کے حساب سے آپ الگ الگ معیار کی کہانیوں کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ کہانیاں پڑھ کے سنائیں یا زبانی پڑھیں، یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بچے کو سوتے وقت کچھ اذکار یاد کرائیں، جس کی عادت بچے کو اس وقت سے پڑے گی تو انشاءاللہ پوری عمر وہ ساتھ رہے گا۔
ہم اور آپ اپنی کوشش پوری کریں کہ ہمارے اپنے جو ماحول کے اندر تبدیلی آئی ہے اس کا کم سے کم منفی اثر ہمارے بچے پر پڑے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے بچوں کو صحیح طریقے سے پالنے پوسنے اور ان کی پرورش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ خیر.